السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں میں ہوں آپ کا دوست سید شاکر, فینسی پیجنز کیئر میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. دوستوں آج کی ٹاپک ہے کبوتر کا منہ کھولنا اور چھینکنا, کھچ کھچ بول کے آوازیں دینا, اور جو بولتے نا دوستو کیا بولتے سوتے وقت اپن کرتے غراٹے لینا, اسی آواز یہ چھینک رہا دوستو. کبوتر دیکھیے یہ نیچے بیٹھ کے ایک دم چھینکتے جا رہا دوستو. تو آج اس کا اپن ٹریٹمنٹ کریں گے دوستو. میں کون سی ٹیبلیٹ استعمال کر رہا ہوں آپ دوستوں سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں دوستو. میں دیکھیے دوستو آپ لوگ ویڈیو پورا دیکھنا دوستو. وہ ٹیبلیٹ کا نام بتا رہا ہوں دوستو, میں ڈائریکٹ اس کا پتہ بتاتا ہوں ٹیبلیٹ کا شیٹ. یہ دیکھیے دوستو لیووسٹریجن. لیووسٹریجن میں کئی طریقے کے لیووسٹریجن ہے دوستو. یہ لیووسٹریجن چھوٹے چھوٹے ٹیبلٹس میں الٹا کر کے بھی بتاؤں گا. اسی طریقے کی گولی لیجیے دوستو. گولی لے کے بالکل آدھی گولی صبح میں آدھی گولی شام میں ڈال دیجیے. انشاءاللہ کھانسنا اور منہ کھولنا یہ سارے چیزیں ختم دوستو, اور اس سے سردی بھی ختم ہو جاتی. سردی بھی ہے تو آپ سردی میں بھی اس کو ڈال سکتے ہیں دوستو. تو ابھی تھوڑی دیر میں کبوتر کو لے کے آپ کو ڈال کے بتاتا ہوں دوستو. دیکھیے یہ رہا, یہ شارٹ بیک کا ریسنگ ہومر کا بچہ ہے دوستو. یہ بچپن میں بہت کمزور تھا اسی لیے اس کے ونگس وغیرہ ڈاؤن ہیں. تو دوستو ایک ٹیبلٹ نکالا میں اور اس کے دو ٹکڑے کی, اور ایک ٹکڑا نیچے رکھا دوستو, اور ایک ٹکڑا میں اس کے منہ میں ڈال دیتا ہوں. اور دوستو اس کے بعد بھی میں یہ ڈالنے کے بعد آج کر رہا ہوں نا, تو یہ کل کا بھی میں آپ کو صبح کا ویڈیو بتاتا ہوں دوستو. صبح ڈالا میں نے اس کو, شام میں ڈالا, بس ایک ہی ٹیبلٹ میں کھیل ختم دوستو پورا. آپ لوگوں کے یہاں بھی کچھ ایسی کھانسی وغیرہ, کبوتر کی سردی, ایسا زکام ہو گیا تو دوستو یہ ٹیبلٹ ڈال سکتے آپ لوگ, انشاءاللہ اس سے کبوتر محفوظ رہتا. تو اس کے بعد بھی دوستو میں اس کے بعد بھی, یہ بیفور کا ہے دوستو, آفٹر کا بھی ویڈیو ابھی بتاؤں گا آپ لوگوں کو. تو دیکھیے دوستو یہ آج کا ویڈیو ہے. اسے دیکھیے کبوتر کو, بالکل آواز نہیں پکارا نہیں دوستو, خاموش ہے. اس کی سردی بھی بند ہو گئی, اس کا کھانسنا بھی بند ہو گیا دوستو, اس کا آواز کرنا بھی بند ہو گیا. تو ماشاءاللہ اچھی طریقے سے ٹیبلٹ کام کر گئی دوستو. آپ لوگوں کے یہاں بھی دوستو ایسا کوئی پرابلم آئے تو یہ ٹیبلٹ لیجیے, اپنے میڈیکل شاپ میں ملتی ہے دوستو. تو چلیے دوستو اگلے ویڈیو میں ملاقات کروں گا. السلام علیکم.